अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम का दौरा लाहौर, इमरान खान से गवर्नर और वजीर आला की मुलाकातें। आलमी अदालत इंसाफ का फैसला काबिल सताइश है, वजीर आजम। LNG केस, साबिक वजीर आजम शाहिद खक्कान अब्बासी गिरफ्तार। आलमी अदालत इंसाफ में पाकिस्तान की फतह हुई है, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी। शाहिद खक्कान अब्बासी की गिरफ्तारी की शदीद मुजम्मत करते हैं शहबाज शरीफ। शब्बर जैदी को ओहदे से हटाया नहीं जा रहा, नईम उल हक का ट्वीट। शाही खानदान के घर और अहलो अयाल के नाम पर जायदादें जब्त, फिरदौस आशिकवान। मैंने गलतियां की हैं, वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का एतराफ। सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ कार्रवाइयां अपने इख्तिताम को पहुंची। नई फूड गाइड का दोबारा जायजा किया जाएगा, कंजर्वेटिव लीडर। अमेरिका ने तुर्की को F-35 लड़ाका तैयारों की फरोख्त मंसूख कर दी। अमेरिकी कांग्रेस में सऊदी अरब को असलहे की फरोख्त के खिलाफ करारदाद मंजूर। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान ने दौरे लाहौर के दौरान वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से अलग अलग मुलाकात की और अहम सूबाई उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान की एक रोज़ा दौरे पर लाहौर आमद पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने उनका इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान 1-to-1 मुलाकात हुई। वज़ीर आला ने उन्हें सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी, अहम मंसूबों और मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को हिदायत की कि वो आवाम को रिलीफ फराहम करने, महंगाई पर काबू पाने और जखीरा अंदोजों के खिलाफ फौरी इकदाम करें। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर की भी वज़ीर आज़म से मुलाकात के दौरान करतारपुर राहदारी, मजहबी सयाहत के फरोग, 31 अगस्त का बैनुल-अक़वामी सिख कन्वेंशन के बारे में ब्रीफिंग हुई। पंजाब में पीने के साफ पानी के मंसूबों पर पेशरफ्त से आगाह भी किया गया, जबकि गुरुद्वारा दरबार साहब और करतारपुर की अराजी में तौसी के हवाले से भी वजीर आजम को आगाह किया गया। कुछ बात करेंगे अहम केस के हवाले से। कुलभूषण को भारत के सुपुर्द न करने का फैसला काबिल तहसीन है। कुलभूषण पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ जराइम का मुर्तकिब है। पाकिस्तान कानून की रोशनी में आगे बढ़ेगा, वजीर आजम इमरान खान। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारतीय जासूस कुलभूषण को बरी या रिहा न करने के आलमी अदालत इंसाफ के फैसले का खैर मकदम किया है। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर ने आलमी अदालत इंसाफ के फैसले को पाकिस्तान की फतह करार दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुलभूषण केस से मुतालिक फैसले पर समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा कि आलमी अदालत इंसाफ की जानिब से भारतीय जासूस कुलभूषण को बरी या रिहा न करने के फैसले को सराहते हैं। कुलभूषण को भारत के सुपुर्द न करने का फैसला काबिल तहसीन है। कुलभूषण पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ जराइम का मुर्तकिब है। पाकिस्तान कानून की रोशनी में आगे बढ़ेगा। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ आलमी अदालत इंसाफ ने पाकिस्तान से गिरफ्तार होने वाले भारतीय जासूस से मुतालिक केस के फैसले में भारत की जानिब से दायर कुलभूषण यादव की रिहाई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। अदालत ने करार दिया कि दहशतगर्द पाकिस्तान की तहवील में ही रहेगा। ICJ की तरफ से कुलभूषण की गिरफ्तारी की बर वक्त इत्तला न देने का इल्ज़ाम मुस्तरद होने से भी भारत को सिपकी उठाना पड़ी है। कुछ बात करेंगे साबिक वजीर आजम शाहिद खक्कान अब्बासी को ठोकर न्याज बेग के करीब टूल प्लाजा पर उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के सिलसिले में एहसन इकबाल के साथ लाहौर जा रहे थे। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی کو گرفتار کر لیا گیا۔ انہیں آج نیب کی جانب سے LNG کیس میں طلب کیا گیا تھا، تاہم وہ پیش نہ ہوئے۔ شاہد خاقان عباسی نے نیب کو خط لکھا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ نیب دفتر پیشی کے لیے تیار ہوں، مناسب وقت دیا جائے۔ نیب طلبی کا خط گزشتہ روز موصول ہوا۔ ایک دن کے نوٹس پر نیب دفتر میں پیشی ممکن نہیں۔ تفصیلات کے مطابق نیب راولپنڈی اور لاہور کی مشترکہ ٹیم نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو ٹھوکر نیاز بیگ کے قریب ٹول پلازا میں اس وقت گرفتار کیا جب وہ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی پریس کانفرنس میں شرکت کے لیے احسن اقبال کے ساتھ لاہور جا رہے تھے۔ واضح رہے، نیب پنڈی نے LNG اسکینڈل میں باقاعدہ تحقیقات میں شاہد خاقان عباسی کو آج پہلی بار طلب کیا تھا۔ نیب نوٹس کے مطابق شاہد خاقان عباسی LNG کیس کی اہم معلومات رکھتے ہیں۔ LNG ٹرمینل کے غیر قانونی ٹھیکے سے خزانے کو اربوں روپے کا نقصان ہوا۔ انکوائری کے دوران شاہد خاقان عباسی 3 مرتبہ نیب ٹیم کے سامنے پیش ہوئے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے شاہد خاقان عباسی کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے اسے سیاسی انتقام قرار دیا ہے۔ کچھ بات کریں گے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ پاکستان کی فتح ہے۔ کلبھوشن یادو دہشت گرد کو پاکستان میں ہی رکھا جائے گا اور پاکستان کے قوانین کے مطابق اس کے ساتھ برتاؤ کیا جائے گا۔ مزید احوال جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے عالمی عدالت کے فیصلے پر قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے اسے پاکستان کی اخلاقی فتح قرار دے دیا۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ بھارت عالمی عدالت میں یہ موقف لے کر گیا تھا کہ کلبھوشن جاسوس اور دہشت گرد نہیں بلکہ بے گناہ ہے، مگر عالمی عدالت نے بھارت کا موقف مسترد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے عالمی عدالت انصاف میں اپنا مقدمہ مؤثر انداز میں پیش کیا۔ عدالت انصاف نے اپنے فیصلے میں کہا پاکستان اپنی مرضی سے یادو کی سزا پر نظر ثانی کر سکتا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ فیصلے سے ایک اہم چیز سامنے آئی ہے کہ عالمی عدالت انصاف نے پاکستان کی فوجی عدالت کے فیصلے کو منسوخ نہیں کیا جس کی درخواست بھارت نے کی تھی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ساری عالمی برادری نے پاکستان کے نظام پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان میں قید بھارتی خفیہ ایجنسی را کے جاسوس کلبھوشن یادو کی سزائے موت کے خلاف عالمی عدالت انصاف نے کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے کلبھوشن کی بریت کی بھارتی درخواست مسترد کر دی جبکہ پاکستان کو سزائے موت پر نظر ثانی کرنے کی ہدایت کر دی۔ کچھ بات کریں گے شہباز شریف نے کہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی کی گرفتاری کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ نیب کا ادارہ عمران نیازی کا اعلی کار بنا ہوا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے شاہد خاقان عباسی کی گرفتاری پر رد عمل دیتے ہوئے کہا نیب کے ادارے کو سیاسی انتقام کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایسے اوچھے ہتھ کنڈوں سے ہمارے حوصلے پست نہیں کیے جا سکتے۔ یاد رہے کہ قومی احتساب بیورو نے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو ٹول پلازا کے قریب سے گرفتار کیا۔ نیب راولپنڈی اور لاہور نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی کو ٹھوکر نیاز بیگ ٹول پلازا کے قریب سے حراست میں لیا۔ خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں نعیم الحق نے کہا ہے کہ شبر زیدی کو عہدے سے ہٹایا نہیں جا رہا۔ شبر زیدی بطور چیئرمین FBR کام کرتے رہیں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ نعیم الحق نے کہا ہے کہ شبر زیدی کو عہدے سے ہٹایا نہیں جا رہا۔ شبر زیدی بطور چیئرمین FBR کام کرتے رہیں گے۔ یاد رہے کہ چیئرمین فیڈرل بورڈ آف ریونیو FBR شبر زیدی کو عہدے سے ہٹائے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا تھا، تاہم اب حکومت نے شبر زیدی کو عہدے سے ہٹائے جانے کی افواہوں کی تردید کر دی ہے۔ کچھ بات کریں گے وزیر اطلاعات اور نشریات فردوس عاشق امان نے کہا ہے کہ شاہی خاندان کے گھر اور اہل و عیال کے نام پر جائیدادیں ضبط ہو گئی، لوٹے مال کی واپسی کا خواب حقیقت بن رہا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق امان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا وزیر اعظم قوم سے کیا گیا عہد وفا نبھا رہے ہیں۔ چوروں کے سودنوں کے بعد شاہ کا ایک دن آن پہنچا ہے۔ مال مسروقہ کی برآمدگی ایک اور قسط قوم کو مبارک، تمام مجرم ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے ہیں۔ چوروں کے 100 دنوں کے بعد شاہ کا ایک دن آ پہنچا، مال مسروقہ کی برآمدگی کی ایک اور قسط قوم کو مبارک ہو، تمام مجرم ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے ہیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔